ظریف اور اچھے انسان ہیں اس انڈسٹری میں ہماری, ان میں ان کا شمار ہوتا ہے. ان کے ساتھ انہوں نے کافی کام کیا ہے اور کافی سال بتا ہے. بہت ہی زیادہ کلیئر, نان پیٹینشیس, کوئی آڈمبر نہیں, آنیسٹ, ریزنیبل, کنسیڈریٹ, سمپل مائنڈیڈ, پلیزنٹ لوگ ہیں. اور ان کا تجربہ نہ کیول میوزک میں ہے بلکہ زندگی میں بھی ہے. ان کی اکیڈمی میں جو لوگ بھرتی ہوں گے انہیں نہ کیول میوزک سیکھنے کا موقع ملے گا بلکہ اچھے انسان بننے کا بھی موقع ملے گا, کیونکہ یتھا گرو تتھا شیشیہ. اگر گرو اگریسو ہے, گرو بہت ہی غصے والے ہیں, ایگوٹسٹیکل ہیں, تو شیشیہ بھی آگے چل کے ویسے ہی بنتے ہیں. جب گرو اچھے ہوتے ہیں تو شیشیہ بھی اچھے بنتے ہیں, مردو بھاشی بنتے ہیں. اینڈ آئی واز ریئلی ہیپی کہ نرنجن جی نے اس آنند ملن اکیڈمی کو شروع کیا ہے, صحیح لوگوں کو چنا ہے, صحیح لوگ اس میں آگے آئے ہیں, اور آنے والے سمے میں نہ کیول اچھے میوزیشنس آگے نکلیں گے بلکہ اچھی آڈینس بھی سامنے آئے گی جو میوزک کو سمجھے گی اور صحیح اور برے, صحیح غلط میں فرق جانے گی. آنند ملن جن کے ساتھ میں نے بہت کام کیا ہے, اور میرے بہت اچھے دوست ہیں, متر ہیں, اور میرے کلیگز ہیں, ان کا انہوں نے بہت اچھا کام کیا ہے. اکیڈمی اسٹارٹ کری ہے بچوں کو ٹرین کرنے کے لیے ویریس فیلڈ میں, انسٹرومینٹل میوزک, ووکل میوزک, جو کہ بہت اچھی بات ہے, کیونکہ وہ لوگ گنی ہیں, بہت بہت ایکسپیرینس لوگ ہیں, تو اکیڈمی ہینڈل کرنا ان سے بہتر کون ہو سکتا ہے. اور آج کا دن اس لیے بھی خاص ہے کیونکہ چترگپت جی کی, ان کے جو پتا جی ہیں, ان کی برتھ سینٹنری ہے 100 ایئر, اور چترگپت جی کے ساتھ بھی میں نے بہت کام کیا ہے. بہت سی فلموں میں گایا ہے میں نے, بہت گانے گائے ہیں, اور وہ میرے پتا سمان تھے, میں ان کو بہت مانتی تھی اور بہت پیار کرتی تھی, بالکل بیٹی کی طرح پیار کرتی تھی. اور بہت سے گانے میں نے گائے کیونکہ ان کے ساتھ بہت کام کیا ہے, تو وہ میموریز سب میرے مائنڈ میں اتنی فریش ہے, اور بہت مس کرتی ہوں بہت ہی پیارے انسان تھے, اور بہت ہی لونگ, بہت ہی افیکشنیٹ فادر فگر.